بسم الله الرحمن الرحيم. على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به الطريق الى الجنه، او كما قال عليه الصلاه والسلام. نامی کوئی بغیر مشقت کے نہیں ہوا، نامی کوئی بغیر مشقت کے نہیں ہوا، سو بار باقی کٹا تو نگین ہوا. میرے محترم اساتذہ کرام اور میرے ہم سفر ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ حضرات کے سامنے جس موضوع پر لبگوشائی کرنے کی جسارت چاہتا ہوں، وہ ہے فضیلت علم. سامعین محترم، علم کا معنی آتا ہے جاننے کے. چنانچہ علماء اور فقہا کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ہر بالغ مسلمان، مرد اور عورت پر اتنا علم حاصل کرنا ضروری ہے جس کے ذریعے وہ اپنی زندگی کے 24 گھنٹے شریعت کے احکام کے مطابق گزار سکے، اور حلال اور حرام، پاکی اور ناپاکی میں فرق اور تمیز بیان کر سکے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے: طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. علم طلب کرنا ہر مسلمان، مرد اور عورت پر فرض ہے. سامعین محترم، علم ہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے انسان اور حیوان میں تمیز کیا جاتا ہے، اور علم ہی وہ نعمت ہے جس کی بدولت آدم علیہ السلام محضور ملائکہ بنتا ہے. ہاں ہاں، علم ہی حکم یہ سعادت ہے جو مخلوق کو خالق اور عابد کو معبود سے قریب تر کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب. یعنی جاننے والا اور نہ جاننے والا دونوں کئی برابر نہیں ہو سکتے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی آدمی علم کے راستے کو اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کے راستے کو آسان کر دیتے ہیں. اور ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ عالم کی فضیلت عابر پر اس طرح جس طرح چاند کی فضیلت تمام ستاروں پر، جس طرح چاند کی فضیلت تمام ستاروں پر. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا فرمان ہے: رضینا قسمۃ الجبار فینا لنا علم وللجهال مال. یعنی ہمارے لیے تو علم مقرر کیا گیا اور جاہلوں کے لیے مال. شیخ صادق رحمۃ اللہ علی کا ارشاد ہے: جاؤ علم کے دامن کو مضبوطی سے تھام لو، کیونکہ علم تمہیں جنت میں پہنچائے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پھر اس کے اوپر ہمیں علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، پھر اس کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. میں اپنی تقریر کا اختتام ایک شعر کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. شاعر کیا خوب کہتا ہے: دنیا سے دل لگا کر دنیا سے کیا ملے گا، دنیا سے دل لگا کر دنیا سے کیا ملے گا، یاد خدا کی ارادت کو خدا ملے گا. وما علینا الا البلاغ المبین.